بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی اللہ علی محمد و علی محمد. شاہ زنجانی زنجانی ٹی وی سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. پروگرام آئی ٹو دے قبول دعا کا وقت آج یکم جولائی اور 24 ذوالحجہ. بہت ہی خوبصورت یاد ہے اس دن سے کہ آج مدینہ میں سرکار دو عالم محمد مصطفیٰ اہل بیت اور نصرانیوں کے درمیان عید مبائلہ ہوا تھا. جھوٹوں اور سچوں کی بات تھی, اور چونکہ تلوار کی جنگ تو ایک جنگ ہوتی ہے, لیکن نصرانیوں نے جب اللہ اور اللہ کے رسول کو ماننے سے انکار کر دیا تو یہ طے پایا کہ ہم دعا کریں گے کہ ہم سچے ہیں اور جھوٹوں پہ لعنت ہوگی. آج کا دن طے پایا اور جب سرکار دولت محمد مصطفیٰ نے پینٹن پاک اس عالمان سے شریف لے کے گئے تو ان کا جو سینئر پادری تھا اس نے ایک نور آتا ہوا دیکھا, اور اس نے اپنے ساتھیوں کو کہا کہ یہ ایک نور چلا آ رہا ہے, انہوں نے اگر دعا دے دی, ہمیں بد دعا دے دی تو ہم سارے تباہ و برباد ہو جائیں گے. لہذا انہوں نے ہار مان لی. یہ وہ جنگ تھی جو بغیر لڑے ہوئے پنچر پاک نے جیتی. آج خوشی کا دن ہے. آپ کوئی سے اپنی حاجت بھر آنے کے لیے سرکار دولت محمد مصطفیٰ نے بیعت کی نظر دلائیں اور پروردگار کو وسیلہ دیں خوشی کا اس موقع اوپر, یا آپ کی جو بھی ایک حاجت ہے ان کے وسیلے سے دعا کریں گے تو آئیں قبول ہوں. ہم اپنے پروگرام کی طرف آتے ہیں کہ آج جو میں نے آپ کی کھلی دعا نکالنے کی سعادت حاصل کی ہے, یہ پہلا وقت میرے نزدیک 00:55 یعنی رات 12:55 سے لے کے 1:25 کا وقت ہے, اور جو دوسرا وقت ہے 11:45 سے لے کے 12:15, اور تیسرا وقت ہے رات 8:15 سے لے کے 8:45 وقت. یہ تینوں وقت میرے نزدیک انتہائی مجرب ہیں. نماز کا وقت تو اذان کا وقت تو قریب ترین, آپ دعائیں کریں, اور جو ٹائم ہے مڈ نائٹ کا اس کے بعد آپ نماز شب تہجد پڑھ کے بھی دعا کر سکتے ہیں. یہ وقت نماز شب کا بہت ہی افضل ہے, اور ایک معصوم ان سے ہے کہ پروردگار جب آپ اٹھتے ہیں تہجد کے لیے تو ملائکہ گواہی دے رہے ہوتے ہیں کہ فلاں شخص تیری محبت میں اٹھا ہے, وضو کر رہا ہے نماز کے لیے. جیسے ہی وہ مصلی پہ آتا ہے پروردگار اپنے ملائکوں کو کہتا ہے مجھے حیات ہی ہے کہ یہ شخص میری محبت میں اٹھا اور دعا مانگے اس سے قبل کہ اس کی جو بھی دعا اس کی قبول کر لی جائے. اور اس کی مزید تصدیق سید الشعراء امام علی مقام مولا حسین نے 10 محرم کو جب وہ تنگ تنہا کھڑے تھے, فاتح شہید ہو چکے تھے, تو اپنی بہن جناب زینب سلام اللہ علیہ وسلم نے عرض کیا کہ میری بہن میری ایک فرمائش پوری کرو گی. بہن نے یقین کہا ہو بھائی صدقے والی جاؤں. مولا نے فرمایا کہ میری بہن زینب مجھے اپنی نماز شب کی دعاؤں میں یاد رکھنا. اللہ اکبر. اب دیکھیں کہ حسین کا اسٹیٹس کیا ہے کہ فرمانے رسول اللہ کا صحیح حسن اور حسین شباب علیہ جنت, جنت کا مالک جنت کا سردار اپنی بہن سے کیا فرمائش کر رہا ہے. اس سے ہمیں نتیجہ یہ عکس نکلتا ہے کہ نماز شب یہ ہمارے لیے مولا نے فرمایا ہوگا کہ نماز شب پڑھنے والوں کی دعائیں مستجاب ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا کرے. یہ تینوں وقت میرے نزدیک انتہائی مجرب اور دعاؤں کے تھے. آج کا جو میں نے اسم نکالا ہے یہ دو نام ہیں, یا اللہ یا باطن. 128 پر تو اول آخری یا جانا مسئلہ خوشی پڑھ کے پڑھیں. پیر کا دن ہے, سفید رنگ کی چیزوں کو آپ صدقہ دے سکتے ہیں, انڈے دودھ دہی ڈبل روٹی جناب مکھن بھی اس میں ہے, چینی آٹا میدا سوجی بے شمار چیزیں, ان کا آپ صدقہ دے سکتے ہیں. سب سے اعلیٰ صدقہ یہ ہے کہ اللہ آپ کو کسی مصیبت میں گرفتار نہ کرے. اگر بہت مشکل ہو تو آپ وائٹ کپڑے کا صدقہ بطور کفن دے سکتے ہیں. آپ چاہیں تو عرضاں 2 کلو نمک لے کے کسی بھی مزار پہ جائیں, وہاں نمک دان میں ڈال کے صاحب مزار کو سلام فاتح کر کے اپنے زائرین کے لیے ان کی دعوت کے لیے رکھیں. یہ چھوٹے چھوٹے عمل جو ہیں یہ معجزاتی کراماتی عمل ہوتے ہیں, اور ان کے اس وسیلے سے اس عمل کے رد عمل کے طور پر آپ صاحب مزار کو اپنے گزشتگان اپنے والدین کو اگر اللہ آپ کے والدین حیات ہوں ان کے وسیلے سے بھی انہیں دعا کر سکتے ہیں. بشرطے کہ آپ پہلے انہیں سورہ فاتحہ سورہ اخلاص پڑھ کے دیا کریں. آپ سے ملاقات کا سلسلہ جاری رہے گا. آج کل اتنے شاہ زندانی کو اجازت دیجیے گا. بشرطے زندگی کالک نئے پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گے. خدا حافظ.